آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ کے کوئی کنبہ تو نہیں ہے، لیکن اس کی جو مخلوق ہے وہ اس کے کنبے کی طرح ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق میں سب سے زیادہ محبت اس سے کرتا ہے جو اس کی مخلوق کو پسند کرے اور اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرے۔ جیسے کوئی باپ ہو اور اس کی اولاد کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے تو وہ اس شخص کو پسند کرتا ہے کہ یہ میری اولاد کے ساتھ اچھا معاملہ کر رہا ہے، اسی طریقے سے اللہ بھی اپنی مخلوق کے ساتھ اچھا کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ لہٰذا لوگوں کے ساتھ اچھا کیجئے، برائی کرنے سے بچیے۔ اسلامک مسائل آف انڈیا ہندوستان کا ایک معتبر چینل ہے۔ آن لائن اپنے سوالوں کا جواب پانے کے لیے اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور